الحکیم۔ یا الہی جب تک میرے جسم میں جان رہے، میری یہ تمنا ہے کہ میرے لبوں پہ تیرا قرآن رہے۔ الہی تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تیری ذات سب سے عظیم ہے، تو کرم اپنا عطا مولا، تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے۔ سامعین محترم، واجب الاحترام بزرگوں، بھائیوں، عزیز، قابل قدر نوجوان ساتھیوں، پردے اندر بیٹھ کے سننے والی معززات مکرمات، میری اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں، اس گاؤں 5 وانہل علاقہ حبیب آباد دے غیور باشعور باوقار مسلمانوں، اس مسجد اور مدرسے دی زندہ دل انتظامیہ اور زندہ دل خطیب و امام، مہمانان گرامی جناب مولانا زبیر احمد مجاہد صاحب، استاذ علاقہ جناب رانا رسال دین صاحب، مولانا کرم الہی صاحب، طارق ثاقب صاحب، علاقہ بھر جو تشریف لانے والے علماء خطباء، اللہ تعالیٰ سب دی تشریف آوری نو ذریعہ نجات بنائے۔ جس طرح آج میں اور تسی سارے 30 جون 2023 دے اس پروگرام اندر کٹھے ہیں، اللہ زندگی اندر مکے مدینے کٹھے فرمائے اور قیامت والے دن نبی پاک دے حوض کوثر تے کٹھے فرمائے۔ حافظ منیر عامل صاحب انہوں دے ساتھیاں نے آج دے اس درس قرآن و حدیث کا اہتمام کیتا ہے، اللہ انہاں دی محنت قبول فرمائے۔ ایام قربانی دے ایام نے فرزندان توحید و سنت، فرزندان اسلام کل تو قربانی اندر مصروف نے۔ یاد رکھنا قربانیاں نال عزت ملتی ہے، قربانیاں نال وقار ملتا ہے۔ ہر محبت قربانی دا تقاضا کر دی ہے۔ اسلام کائنات دے کونے کونے اندر پھیلے ہے تے صحابہ دیاں قربانیاں نال پھیلے۔ اللہ تعالیٰ دی توحید پوری دنیا تے پھیلیے، انبیاء دیاں قربانیاں نال پھیلیے۔ اے ملک پاکستان، خدادار پاکستان سانو پلیٹ اندر رکھ کے نہیں ملیا، ساڑھے آباؤ اجداد دیاں قربانیاں دا نتیجہ ہے۔ تیرے اور میرے بڑیاں دیاں قربانیاں نے کہ سانو پاکستان ملے ہے۔ اسلام دیاں بنیاد اندر صحابہ دیاں قربانیاں ہی قربانیاں۔ جیڑا کلمہ میں پڑھیا ہے تساں پڑھیا ہے، سچی بات ہے مسلمانوں، سانو تے اسلام گھر بیٹھے ہیں ملے، سانو ایمان گھر بیٹھے ہیں مل گیا۔ اسی تے موروثی مسلمان ہاں، خاندانی مسلمان ہاں۔ اسلام دی قدر پوچھ بلال حبشی تو رضی اللہ تعالی، جنہ صرف اتنا ہی کیا سی لا الہ، پڑھو اللہ مرد ویلے نصیب کرے، محمد
बस इतना इकरार कीता। जो पढ़िया ला इलाहा इल्लल्लाह, मतलब क्या है? लात मनात उज़्ज़ा हुबल, ये देवियां देवते कुछ नहीं कर सकते। सारी कायनात इख्तियार भी अल्लाह दा, इख्तियार भी अल्लाह दा। ऐ ऐलान कीता, उमैया जालिम ने पैरां नूं रस्सियां पा के शरारती लड़कियां दे हथ दिता कि लो इनू मक्के दी गलियां अंदर घसीटो, इहदी चमड़ी उतर जाए। जिथों भी बिलाल नूं लैके गुजरदे सन, सैयदना बिलाल हबशी दे खून नाल गलियां अंदर हाशिए पै गए सन। एक कुर्बानी मेरे बिलाल हबशी दी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बीबी सैयदा ज़ुन्नैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ऐ कलमा जो तू पढ़िया, जो मैं पढ़िया, सानू कलमे की कदर नहीं है, ताई ते असीं कलमा भी पढ़ी जाने, जुआ भी खेली जाने। मुसलमान कलमा भी पढ़ी जाता है, रिश्वत भी खाई जाता है, कलमा भी पढ़ी जाता है, सूद भी खाई जाता है, कलमा भी पढ़ी जाता है, शराब भी पीती जाता है, कलमा भी पढ़ी जाता है, बहना का हक भी खा जाता है, कलमा भी पढ़ी जाता है, गरीबा तो जुल्म भी की जाती। कदर नहीं कलमे। बीबी ज़ुन्नैरा रज़ी अल्लाह तआला, कहो मक्के दे चौक अंदर लिटा के लोहे दी सलाइयां मार के अखियां दे आने कर दिते गए। हजरात, कितनी बड़ी कुर्बानी है। सैयदा दा जुर्म कोई नहीं, कसूर कोई नहीं, खता कोई नहीं, बस इतना जुर्म है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हजरत खब्बाब रजी अल्लाह तआला अन्हु जनाब उमर फारूक दे कोल बैठे सन। तवज्जो मेरे वाल फरमाओ। बैठे ना फ्रैंकली अंदाज अंदर, मुहब्बत भरे अंदाज अंदर जनाब उमर ने खब्बाब दी पुश्त हथ फेरिया, हड्डियां नाल उंगलियां नाल हड्डियां नाल टच हुईयां। उमर कम गए, खब्बाब ये क्या? जनाब खब्बाब दी कमर तो कपड़ा चुके, चमड़ी जली हुई, हड्डियां ते बारीक बारीक चमड़ी, जिसने सड़िया होंदा जिसम। खब्बाब रोन लग पे, कहते उमर तू कलमा पढ़िया, तू खत्ताब सरदार दा बेटा से, कोई तेरी हवावल वेखण वाला नहीं सी। असी गरीब लोग सां, असी मजदूर लोग सां। मैं कलमा पढ़िया, मेरे जालिम आका ने मैनू अंगारियां ते लिटाया, मेरी चमड़ी जला दी, मेरा गोश्त जला दिता। इस्लाम एवें नहीं फैलिया, कुर्बानियां नाल फैले। इन्हां लोगां दे बारे माल के कायनात दा कुरान बोलिया, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलून फी सबीलिल्लाहि फयक़तुलून व युक़तलून। अल्लाह पाक ने फरमाया ईमान वाले दे नाल अल्लाह दा सौदा हो गया है। अल्लाह पाक ने मोमिना दियां जाना खरीद लिया, जन्नत दे बदले मोमिना दा माल खरीद लिया, जन्नत दे बदले। अल्लाह अल्लाह असा भी सौदा कीता है, बकरे छतरे नाल अल्लाह नू राजी कर लिया है। मुसलमाना कितना मालिक मेहरबान है, कितना करीम मेहरबान, साडे बकरियां दुनिया ते राजी हो गया है। नबी पाक दे सहाबा ने जवानियां लुटाइयां, नबी पाक दे सहाबा ने जाना कुर्बान की दियां। अल्लाह अल्लाह नबी पाक दे सहाबा ने तन मनवार दिता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मालिक किबरिया ने फरमाया बि अन्न लहुमुल जन्नह, बि अन्न लहुमुल जन्नह। अल्लाह अल्लाह इन्ना जानना मेरे हवाले की दियां, माल मेरे नाम में लाया है, मैं जन्नत इन्ना दे नाम अलाट कर छड़िया है, मैं जन्नत इन्ना दे नाम में ला छड़िया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। प्यार वाला प्यार दे लफ्ज़ अंदर की कह रहा है, उन्ना दित्तियां ने जाना, उन्ना दित्तियां ने जाना, नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने।
ਉਹਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜਾਨਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜਾਨਾਂ, ਨਾਲੇ ਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ रुतबे कमाल दिते ने। आका दे इशारे ते कुर्बान हो गए, आका दे इशारे ते कुर्बान हो गए, जन्नतां दे उन्हां लई ऐलान हो गए। कारोबार बीवी बच्चे सब वार दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। अल्लाह अल्लाह हजरात गिरामी तवज्जो फरमाना, हबशी नू वेख लो जरा भी नहीं डोलिया, बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हबशी नू वेख लो जरा भी नहीं डोलिया, हबशी नू वेख लो जरा भी नहीं डोलिया, कोलियां ते लेट के भी हौली नहीं सी बोलिया। किवें सानू हौसले बिलाल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। अल्लाह अल्लाह सफुरां दे विच जिन्ने मोढियां ते चाया है, जनाब सिद्दीक अकबर दी बात कर रहे हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सफुरां दे विच जिन्ने मोढे हाथ चाया है, सफुरां दे विच जिन्ने मोढे हाथ चाया है, नाग भावें डंग मारे यार नहीं जगाया है, अज भी ओ आका जी दे नाल सुते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। अल्लाह पाक दा कुरान ऐलान कर रहा है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना युकातिलून फी सबीलिल्लाह फयक़तलून व युक़तलून वादन अलैहि हक़्क़न फित तौराती वल इंजील। नबी पाक दे सहाबा दियां कुर्बानियां कुरान बयान करदा है, सहाबा दियां कुर्बानियां इंजील बयान कर दिए, सहाबा दियां कुर्बानियां तौरात बयान कर दिए। अल्लाह अकबर कबीरा। और मुसलमानों में अर्ज करना चाह रहे हैं, ए कुर्बानियां जड़ी असां पे करने आ, सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह कुर्बानी दा की मकसद है, एदी बुनियाद की, एदी बेस की है? आपने फरमाया या सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम, लोगो तुहाडे बाबा इब्राहिम दी सुन्नत। बाबा जी इब्राहिम दी बोलो। हजरात मैं एक बात करना चाहना, पूरी तवज्जो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे बड़े इम्तिहान होए, कदम कदम ते आज़माइशां होइयां, कदम कदम ते परखे आ गया, कदम कदम ते इम्तिहान होए। अल्लाह अल्लाह इन इम्तिहानां दे दौरान जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बड़ियां दुआवां कीतियां। कदे मक्कातुल मुकरमा वास्ते दुआ कीती, अल्लाह जी मक्के रौनकां ला दे। अल्लाह अल्लाह कदे दुआ कीती, अल्लाह जी दुनिया दा रुख मक्के वाल मोड़ दे। कदे दुआ कीती है ए अरशां वाले जेड़ा मक्के आ जाए ओनू फलां दा रिज़्क अता कर दे। ये दुआ किन्ने कीती है? सुनो दुआ कुरान पाक ने महफूज की थी। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है रब्बना इल्ली अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़र्इन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमुस सलाता फजअल अफ़इदतम मिनन नासी तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यशकुरून। माल के कायनात दा कुरान सुन लो। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने फरमाया, अल्लाह फरमाते मेरे इब्राहिम ने दुआ की थी, अल्लाह जी मैं बीवी बच्चा छोड़ के चलिया जिसे आबादी कोई नहीं, बेआबाद इलाका है, बेआबो के इलाका है, सब्जा कोई नहीं, हरियाली कोई नहीं, मैं बीवी बच्चा छोड़ के चलिया। अल्लाह मेरे फैमिली नू नवाजी बना दे, जेड़ा इत्थे आ जाए उन्हें फलां दा रिज़्क अता फरमाई, दुनिया दे दिलां दा रुख मोड़ दे काबे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआवां कीतियां, लेकिन याद रखना दो दुआवां करके अल्लाह को चोटी दे खजाने हासिल कर ले, चोटी दे खजाने अल्लाह को ले। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुनिए पहली दुआ, आज मैं इंशाअल्लाह सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम दियां
دو دعاواں تے اکتفا کراں گا. پہلی دعا کیتی کدوں کیتی ہے؟ جدوں اگ وچوں نکل کے آئے اللہ اکبر کبیرہ اگ اندر گئے اللہ دی خاطر مشرکان دا بت خانہ برباد کر کے اگ اندر گئے نے اللہ اللہ خالق کائنات نو پکاریا حسبی اللہ و نعم الوکیل میرا اللہ میں کافی ہے بہترین کارساز اللہ اللہ مشکل آئی تے کنوں پکارے سارے بولو آپ کنوں پکارنا ہے سارے بولو کنوں پکارنا ہے اوکھیاں سوکھیاں ویلیاں تے اللہ نو پکارنا ہے خالق نو پکارنا ہے کیوں بگڑے سارے کم بناندا اللہ ماڑے آندی وی گل بناندا اللہ بگڑے سارے کم بناندا اللہ سارے آندی گل بناندا اللہ اے بختاں دیو ماریو رب نو یاد کرو اے بختاں دیو ماریو رب نو یاد کرو ستڑے سب دے لکھ جگوندا اللہ سارے آندی گل بناندا اللہ قرآن کی کہہ رہے ہیں مینوں یاد تو کر میں تینوں یاد کراں وچ قرآن دے خود فرماندا اللہ سارے آندی گل بناندا اللہ نو پکاریا اللہ دا پیغام آ گیا آواز آئی یا نار کونی بردن وسلامن علی ابراہیم اے نار کنوں کہندے نے بولو نار آگ سریکی اندر بھا کہندے نے بھا ساڈی زبان اندر آگ انگلش اندر فائر اے نار خبردار آ رہا ہی میرا وفادار آ رہا میری توحید دا علمبردار آ رہا ہی میرا یار اللہ جی میرے واسطے حکم کیے اللہ پاک نے فرمایا اے نار خبردار ہو جا ٹھنڈی ہو جا اللہ اللہ میرے خلیل دا بال بھی نہ جلے میرے خلیل نو سینکا نہ لگے میرے خلیل نو گرمی نہ لگے باردن سلامتی والی بن جا وسلامہ اینی ٹھنڈی نہ ہوئی کہ میرے یار نو سردی لگے اللہ اللہ اپنا ٹمپریچر کنٹرول کر لے اپنا درجہ حرارت کنٹرول کر لے ٹھنڈی ہو جا اینی ٹھنڈی نہ ہوئی کہ یار نو سردی لگے باردن وسلام تیرے دہکتے انگارے میرے خلیل واسطے پھلن دی سیج بن جانے چاہیے تیرے انگارے پھلن دی سیج بن جان میرا یار آ رہے میری توحید عالم بردار آ رہے میرا وفادار آ رہے اللہ اللہ حضرات مالک نے آگ نو ٹھنڈا کیتا آگ وچوں نکل کے آئے مولا ہن میں تیرا متی ہو گیا نا فرمایا سونیا پیپر باقی نے امتحان باقی نے اللہ ایک مہربانی کرو مشن بہت بڑا ہے کام بہت بڑا ہے کلی جانا اللہ سوئے ایک سنگی دے دے ایک ساتھی دے دے اللہ تیرے خزانے اندر کمی کوئی نہیں اللہ جی نیک بیٹا عطا فرما نیک صالح فرزند عطا فرما اللہ اللہ قرآن نے کی گیا ہے ربی حبلی من الصالحین میں عرض کیتا ابراہیم علیہ السلام دیئے دو دعا عرض کرنی ہے اے پہلی دعا ہے اللہ اللہ پہلی دعا کیتی تے اللہ پاک لو زمزم والا لیا کیڑا لیا سارے بولو جی دی وجہ تو اللہ نے زمزم دا چشمہ چلایا او اسماعیل لیا دوسری دعا کی تھی کدو جدو خانہ کعبہ تعمیر کیتا ہے کدو جدو اللہ دا گھر بنایا اللہ اللہ مالک کائنات دا کعبہ بنایا خانہ کعبہ بیت اللہ بنایا اس ویلے دعا کی تھی نا اللہ اللہ پاک کو کیڑی دعا کی تھی عرشاں والے یا ربا میں تیرے کو دعا کرنا جی دی نبوت و رسالت دے وعدے عالم ارواج نبیت تو لینے جی دے آن دے وعدے عالم ارواج انبیاء تو لینے وہ آمنہ
میرا دلال سونا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ میری نسل چو پیدا فرما، میرے بیٹے اسماعیل دی اولاد چو پیدا فرما اللہ اللہ اللہ۔ پہلی دعا کی تھی تے زمزم والا لیا، دوسری دعا کی تھی تے حوض کوثر والا لیا۔ پہلی دعا کی تھی کیڑا لیا؟ بولو بولو۔ دو ہی پانی نے دنیا تے زمزم ہے حضرات، کسے چار دیواری مڑی مزار دا پانی تبرک نہیں ہے، زمزم دا پانی تبرک ہے۔ آب شفا زمزم دا پانی ہے۔ میرے پاک نبی نے فرمایا ماء زمزم لما شرب لہ، زمزم کا وہ پانی ہے جس مقصد کے لیے پیو گے اللہ پورا کر دے گا۔ میں دعا کرنا اللہ تو اوتھے بلا کے پلائے، رج رج کے پلائے، اللہ ذوالجلال سیروں کے پلائے۔ حضرات پہلی دعا کی تھی ربی حبلی من الصالحین، اللہ جی نیک اولاد عطا فرما۔ سیانے لوگ کہندے نے، دنگا لوگ کہندے پتر ہوئے نیک پاویں ہوئے، سارے بولو اے نوے مسیتوں جتیاں چکن والا ہوئے، پتر ہوئے نیک پاویں ہوئے، اے نہ ہوئے نشے دے ٹیکے لان والا، نشے دیاں پنیاں لان والا، ہفتے چ تین واری ابے نو تھانے والے تھانے بلان۔ نہیں نہیں، ایسا باپ تے بیچارہ سر پھڑ کے بہ جاندا ہے یار انج دی گندی اولاد نالو بندہ بے اولاد چنگا ہے، انترا نکھترا چنگا ہے۔ اللہ کو دعا کرے اگر اللہ اولاد دے تے نیک دے۔ ابراہیم علیہ السلام نے نیک دعا کی تھی، نیک اولاد منگی، مالک کائنات نے فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے اپنے ابراہیم کو علم والے بیٹے کی بشارت سنائی، علم والے بیٹے دی خوشخبری سنائی۔ کیسا علم والا بیٹا تو جو کیسا علم والا بیٹا ہے؟ فلما بلغ معه السعي قال یا بني انی ارى في المنام انی اذبحك فانظر ماذا ترى۔ جدو اسماعیل چلنے پھرنے دے قابل ہوئے، باپ نے بلایا بیٹا خواب آئی ہے، سپنا آیا ہے، سخنا آیا ہے، میں تیری گردن تے چھری چلا رہا تینوں ذبح کر رہا۔ اللہ اکبر کبیرہ، بیٹا اتنا لائق بیٹا، بیٹا ایسا فرما بردار، کوئی تکرار نہیں کیتا، کوئی بحث نہیں کیتی، کوئی سوال نہیں کیتے۔ اللہ اللہ اللہ، باپ نو جواب کی دیتا یا ابت فعل ما تؤمر، ابو جی جو حکم ملیا کر گزرو، جو حکم ملیا جو حکم ملیا کر گزرو۔ ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، انشاءاللہ اللہ نے چاہیا تے میں صبر کراں گا۔ کی کیا ہے؟ انشاءاللہ، اگر رب نے چاہا تو میں۔ نبی نے دنیا کو عقیدہ دیا، یہ خود بھی ہونے والا نبی، جس کا باپ بھی نبی، پیغمبر زادہ کائنات کو عقیدہ دے رہا ہے کہ لوگوں بے شک میں خانوادہ نبوت کا چشم و چراغ ہوں، میرے اپنے وجود پر بھی میرا اختیار نہیں، میرے وجود پر بھی اختیار میرے اللہ کا ہے۔ اگر رب نے چاہا تو میں صبر کروں گا، اگر رب نے نہ چاہا تو میں صبر کر سکتا۔ ایک بندہ جا رہے سی نا منڈی بکرا لین، راج ملے تارک صاحب ورگے، آپ آ کدھر نو؟ یار بچے کہندے سی سارے بکرے لے آندے نے، ابا تو بھی لیا، تو میں چلو لے آئی دے بکرا لین چلے۔ وہ کہندا یار بکرا تو لے آنا ہی لے آنا، تو یہ بھی کہہ دے انشاءاللہ بکرا لے آنا۔ کہندا تو مولویاں نہیں گلاں کریا کر، منڈی لگی ہے، پارو کھڑے نے، پیسے جیب وچ نے، پیسے دے کے بکرا لے آنا، تو مولویاں نہیں گلے انشاءاللہ کہو۔ انہیں کہا پاؤ غصہ نہ کر، جا تیری مہربانی۔ وہ ہلے منڈی وڑیا یہ تے جیب کٹی گئی، رانا صاحب جیب کٹی گئی، بکرا پسند آ گیا۔ پاجی کنے کہنا 70,000، چھڈ 70,000، یہ سونے دے سنگ لگے نے 70,000، 45 لینا ہی؟ کہنا تو ہی کوئی لین دین والی گل کر، 45 لینا ہے، یہ کوئی پیدا ہے لیلا ہے بچہ ہے، بکرا پالیا میرا۔ کردیا 55 تے ٹک لگیا، جیبی چ ہاتھ پایا تے ہاتھ آر پار چلا گیا، ہاتھ پیسہ ایک بھی نہ، رنگ اڑ گیا کی بنیا،
وہ ढीला जा मुँह करके आ गया, कहता यार जे भी वो बेलिया बकरा नहीं लिया ही, कहता बकरा मां का सिर लिया है। बकरा बड़ा सोहना सी इंशाअल्लाह, पैसे उन्हें मंगे 70,000 इंशाअल्लाह, मैं लाया 45 इंशाअल्लाह, 55 के टक लग गए इंशाअल्लाह, जे भी हाथ पाया तो रुपया एक भी नहीं इंशाअल्लाह। हुण तस्बीहां कढण डया इंशाअल्लाह दी, उदों गुस्सा करदा सी इंशाअल्लाह दा की मान है। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दुनिया को अकीदा दिता है कि मैं नबी ज़ादा हूं, मेरा इख्तियार भी अपने वजूद पर नहीं है, मेरे अंग अंग पर इख्तियार मेरे अल्लाह का है। किहदा इख्तियार है? सताजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन, जे अल्लाह पाक ने चाहा तो मैं सबर करांगा। अल्लाह अकबर कबीरा। मालिक कायनात दा कुरान कहंदा है फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, जबरदस्ती पढ़ना नहीं पिया, बन नूड़ के लियाना नहीं पिया, जबरदस्ती नहीं लियाना पिया। बेटा बाप अगे लेट गया है, अब्बू जी मेरी गर्दन ते छुरी चला दो, मैं छुरी बर्दाश्त करने वास्ते तैयार। हुण भी ऐसी औलाद मिल जाएगी। हुण तो मुंडे नूं अब्बा कह देगा ना पुत्र तेरा रिश्ता तेरी फुफ्फो वाल मैं कर छड़िया, कहता अच्छा, ओनू फिर अंग्रेजी मारदा है। आपको किसने ये इख्तियार दिया कि आप मेरे पर्सनल मैटर में इंटरफेयर हो? अब्बे नूं अंग्रेजियां सुना के यरखमाल करदा है ते नाल धमकी पता की लांदा है, जे इंज कीता ना अपनी मर्जी कीती तो सवेरे लाश हबीबाबाद लैना च पई होगी। कुड़ी कहती मैं बिजली दे तारां नूं हथ पा लांगी, मैं चूहे मार गोलियां खा लांगा। ए अज दी औलाद है। बेटा हो तो ऐसा, बाप छुरी चलाना चाहता है, बाप गर्दन काटना चाहता है, बाप ज़बह करना चाहता है, बेटा दम नहीं मारता। बाबा मैं तैयार हूं, जैसे चाहो मुझे ज़बह कर दो। इनू कहंदे नेक औलाद, इनू कहंदे साले औलाद। जवाना जवानी ते मान न करया कर, आन जान वाली चीज है। अल्लाह दी कसमें तेरे नालों करियल जवान मौत ले गई। इसे वास्ते मैं अर्ज करना चाहांगा, करमान नसावांदा, करमान नसावांदा, पहला हक दीन दाई फिर हक प्यो मावांदा, पहला हक दीन दाई फिर हक प्यो मावांदा, करमान नसावांदा। अल्लाह अल्लाह। बाकी साबी अफसाने ने, तवज्जो फरमाओ, बाकी साबी अफसाने ने। मां प्यो इस धरती ते अनमोल खजाने ने, मां बाप इस धरती ते अनमोल खजाने ने। करमान नसावांदा, पहला हक दीन दाई फिर हक प्यो मावांदा। अल्लाह अल्लाह। बड़ा प्यारा जुमला, तवज्जो फरमाना। कदी खिदमत छोड़ी ना, अब्बा जान दी खिदमत करया कर, अम्मी जान दी खिदमत करया कर, मां बाप दा नौकर बन के रहा कर। अल्लाह अल्लाह। कदी खिदमत छोड़ी ना, कदी खिदमत छोड़ी ना, मां बाप नू रिंज करके बेड़ी बख्तां दी रोड़ी ना, मां बाप नू नाराज करके बेड़ी बख्तां दी रोड़ी ना। करमान नसावांदा, पहला हक दीन दाई फिर हक प्यो मावांदा। अल्लाह अल्लाह। एक जुमला और सुन लो, बड़ा शान प्यो मावांदा। मां बाप ते हुंदियां की डर ततियां हवावां दा, मां बाप ते हुंदियां की डर ततियां हवावां दा। करमान नसावां दा। अल्लाह अल्लाह। बेटा की कह रहा है, या अबति फअल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन। ए मेरे
वालदे ग्रामी, ए मेरे बाबा जान, जो अल्लाह पाक ने हुक्म दिता कर गुजरो, जे मालिक ने चाहा मैं सबर करांगा, मैं सबर दा मुजाहरा करांगा, मैं सबर करके दिखावांगा। अल्लाह वल्लाह अल्लाह हजरत ग्रामी पहली दुआ की थी, ए ज़मज़म वाला ले आए, ए दियां जिथे अड्डियां सन ना बचपन दे अंदर अड्डियां रगड़ियां सन, अल्लाह पाक ने उसे ज़मज़म दा चश्मा चलाया, ऐसा चश्मा चलाया, सदियां बीत गईयां, जमाने बीत गए, सदियां बीत गईयां, जमाने लाद गए, सदियां बीत गईयां, जमाने गुजर गए, ना चश्मा सुकिया ना पानी मुकिया, ना चश्मा सुकिया ना पानी। पूरी दुनिया ते पानी सप्लाई हो रहा है, पूरी दुनिया ते। अल्लाह अकबर, अलहमदुलिल्लाह। जो उथे जाइदा है चाह भी आबे ज़मज़म दी बना के पीवी दी। अल्लाह दा खास फजलो करम। मैं दुआ करना अल्लाह तुहानू सारे उथे ले जाए, जेड़ा नहीं जाना चाहता अल्लाह धक्के नाल ले जाए। उची आमीन कहो। जेड़ा हौली बोल रहा है 2024 जाए, जेड़ा बोलिया ही नहीं उथे ही रह जाए। दुआ सारे वास्ते दुआ करो, अल्लाह सब नू बुलाए। साडे राणा साहब नू अल्लाह मौलाना हाफिज मुनीर दे नाल बुलाए। हजरात ग्रामी तवज्जो दे नाल सुनदे आ जाना। प्यार दी गल, पहली दुआ की थी, केड़ा मिलिया? ज़मज़म वाला इस्माइल मिलिया। दूसरी दुआ कदों की थी? जदों खाना काबा बनाया, बैतुल्ला तमीर कीता। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। उथे ना एक पत्थर है बैतुल्ला दे सेंच नजर आएगा, अल्लाह तुहानू बार बार ले जाए। उथे 2 कदमां दे निशान ने। उमर फारूक ने कलमा पढ़िया सी ना, तो आप कह रहे से या रसूल अल्लाह कदमां दे निशान कैसे ने? फरमाए मेरे अब्बा जी इब्राहिम दे कदमां दे निशान। इस पत्थर ते खड़े होके अब्बा जान ने बैतुल्ला तमीर कीता सी। जिवें दीवारां उच्चियां हुंदियां सन, ये पत्थर आप ही उच्चा हो जांदा सी। न गो करनी पई, न लिफ्ट ले आनी पई, न सीढ़ी लानी पई। एक पत्थर अल्लाह पाक ने ऐसा ता फरमाया, एदे ते कदम मुबारक रखे ने। अल्लाह अकबर कबीरा। जिवें जिवें दीवारां उच्चियां होंदियां जांदियां सन, ये पत्थर भी बुलंद हुंदा जा रहा सी। अल्लाह अकबर कबीरा। आइए मुसलमानों तवज्जो कीजिए जरा। मौलाना जुबैर मुजाहिद साहब मेरे तालीमी दौर दे भी साथी ने, ते मेरे उमरा फैलो भी ने। इंजी है, हम दुआ करो अल्लाह हज फैलो भी बना दे। उच्ची कहो आमीन। हजरात पूरी तवज्जो। पहली दुआ की थी ते ज़मज़म वाला मिलिया। दूसरी दुआ की थी कदों की थी? अल्लाह अल्लाह अल्लाह। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ऐ मेरे अल्लाह मैं बैतुल्ला बनाए कबूल कर ले। अल्लाह मैं बेटे की गर्दन से छुरी चलाने वास्ते तैयार होया, कबूल कर ले। अल्लाह तेरी खातर निगाह के अंदर सुटिया गया, कबूल कर ले। ए मेरे मौला मेरे बाप ने करो कड़िया, कबूल कर ले। ए मेरे मालका मैं तेरे शरीकां दा बहुत खाना बर्बाद कीता, अल्लाह कबूल कर ले। ए अरशां वाले रब्बा मेरियां मिन्नतां कबूल कर ले। हज़रात ग्रामी कुर्बानी करो ते की दुआ करो? अल्लाह बोलो यार, फख्र नहीं करना बल्कि दुआ करनी, अल्लाह इसे कबूल कर ले। नमाज पढ़, दुआ कर, तकब्बल मिन्ना, अल्लाह इसे कबूल कर ले। हज कर, उमरा कर, दुआ कर, अल्लाह इसे कबूल कर ले। अगर नेकी कबूल हो जाए तो छोटी सी नेकी नजात का जरिया बन जाती है। अगर रिजेक्ट हो जाए तो बड़े बड़े अमल भी जाया बर्बाद हो जाते। आपने फरमाया जो तुसी छोटा जा अमल कर दो हुंदा खालिस से, रियाकारी नहीं, अल्लाह दी रजा है। रब्बल्लाहु कमा युरब्बी अहदुकुम फलुवहु। जिस तरह तुम ऊंट का बच्चा लेकर पाल कर ऊंट बना लेते हो, अल्लाह तुम्हारी नेकी को पाल कर ओट पहाड़ जितना बना देगा। मगर नेकी में खलूस होना चाहिए, अखलास होना चाहिए, रियाकारी न हो, नमूदो नमाइश न हो, बंदों को राजी करना मकसद न हो। अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत ग्रामी सुनिए जरा, जड़ी बात अर्ज करना चाह रहे हैं। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, रब्बाना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ऐ मेरे
اللہ میں دعا کرنا اینی محنتاں دا صلہ انہاں نیکیاں دا صلہ انہاں عملاں دا صلہ کی منگنا اے میرے اللہ خاتم الانبیاء میری نسل چو پیدا کر دے خاتم الانبیاء میری اولاد چو پیدا فرما ابراہیم علیہ السلام دے دو بیٹے اسحاق علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام دی اولاد وچ ہزاروں نبی آئے ہزاروں پیغمبر آئے اسماعیل علیہ السلام تے نبوت دا سلسلہ رک گیا اللہ واللہ اللہ وقت گزردا گیا زمانہ گزردا گیا آخری نبی آخری پھول اللہ پاک نے پیدا کیتا اسماعیل علیہ السلام دی اولاد جو پیدا فرمایا کیڑا نبی اللہ نے پیدا فرمایا اللہ واللہ اللہ جس نبی دے بارے میں پیار نہ کہنا چاہنا گلشن رسالت میں پھول ایسا آیا ہے ذرا جھوم کے کہو سبحان اللہ گلشن رسالت میں پھول ایسا آیا ہے عبداللہ کا بیٹا ہے آمینہ کا جایا ہے عبداللہ کا بیٹا ہے آمینہ کا جایا ہے بڑا پیارا جملہ ذرا توجہ فرماؤ تورات ملی موسیٰ کو انجیل ملی عیسیٰ کو تورات ملی موسیٰ کو انجیل ملی عیسیٰ کو قرآن میرے اللہ نے مصطفیٰ کو عطایا ہے قرآن میرے اللہ نے مصطفیٰ کو عطایا ہے اللہ پاک نے کیسا نبی عطا فرمایا ابراہیم علیہ السلام دیا دعاواں نال اللہ پاک نے کیسا رسول عطا فرمایا حضرت توجہ فرمانا کیسی سیرت والا کیسے اخلاق والا کیسے مزاج والا کیسے کرکٹر والا کیسے لیل و نہار والا کیسی گفتار والا اللہ واللہ اللہ گالی جس نے رات دل دی گلا صبح شام کیا گالی جس نے رات دل دی گلا صبح شام کیا اس کو بھی میرے آقا نے سینے سے لگایا ہے اس کو بھی میرے آقا نے سینے سے لگایا ہے گلشن رسالت میں پھول ایسا آیا ہے اللہ اکبر کبیرہ او مسلمانوں توجہ فرماؤ ڈر گئے ہو مکھی تو ڈر گئے ہو ہے مکھی تو ڈر گئے ہو حضرات گرامی توجہ فرمانا بیٹے دی گردن تو چھری کن نے چلائی بولو آگ اندر کون گئے کرو کنوں کڑیا گیا بت خانہ کن نے برباد کیتا خانہ کعبہ کن نے بنایا دعاواں کن نے کیتیاں تے کام ساڈا غریباں دا بن گیا نہ سا پتر ذبح کیتا نہ سی آگ اندر گئے نہ سا بت خانہ توڑیا حضرات گرامی توجہ کرنے آ جانا نہ سانو کرو کڈیا گیا نہ سانو علاقے چو علاقہ بت کیتا گیا ہے نہ جلا وطن کیتا گیا قربانیاں ابراہیم علیہ السلام دیاں دعاواں ابراہیم علیہ السلام دیاں آمنہ دے لال سانو مل گئے کیوں جی ملے نے کہ نہیں تو جی کوئی ایسا بندہ بیٹھا ہے جن نے جمن تو پہلے دعا کی تھی سی اللہ مینوں عیسائیاں کرنا پیدا کریں یہودیاں کرنا پیدا کریں مینوں آخری نبی دے کر امت چو پیدا کریں کوئی ہے ایسا بندہ بن منگیاں رسول ملیا بن منگیاں سراج منیر ملیا بن منگیاں بدر منیر ملیا بن منگیاں اللہ دا حبیب ملیا سبحان اللہ اتنی شان والا نبی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے آپ نے فرمایا اے میری امت دے لوگوں میں تواڈے وال اللہ دا تحفہ بن کے آیا میں تواڈے کولے اللہ دی قسم میرے نبی دا فرمان ہے میری امت دے لوگوں میں تواڈے کول اللہ دا تحفہ بن کے آیا تانوں اللہ نے میری شکل چ تحفہ دیتا ہے سچی بات ہے آمنہ دے لال ساڈے واسطے اللہ دا تحفہ نے ساڈے واسطے اللہ دا
साढ़े वास्ते अल्लाह दा तोहफा ने मेरे पाक नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक दा तोहफा बन के आए, अल्लाह पाक दा तोहफा बन के आए। इतनी शान वाला नबी मिले है, इतनी अज़मत वाला नबी मिले है। एक दिन ना जो हजूर ने मस्जिद नबी नवी नवी तामीर की थी, अल्लाह तैनूं ओहदियां नमाज़ां नसीब करे। ये दुआवां मैं जिहड़े दिलों कर रहा अल्लाह जानदा जे, मेरा यकीन कबूल हो जाणगियां। चंद साल पहले ना मैं गोजरे के इलाके तकरीर पिया करा, तो मैं दुआ च ना 5-7 बारी तकरीर च क्या अल्लाह तुम्हें हज कराए, अल्लाह तुम्हें मदीने ले जाए। एक बारी मैं क्या अल्लाह तेनों हज कराए, बंदे कहते आमीन। एक बाबा बैठा से कहता आमीन, मेरे मुँह निकल गया बाबा तू जावे ही जावे, बाबा तू जावे ही जावे। अल्लाह की कसमें चंद महीने बाद टेलीफोन आ गया, कारी साहब तीर बड़ा निशाने ते लगे आ। मैं क्या किवें? कहता मैं तकरीर सुन आया सा तो तुसा मैनू दुआ दी बाबा तू जावे ही जावे। मैं गरीब बंदा फैक्ट्री च चौकीदारा करना सा, फैक्ट्री के मालिक ने फैसला किया कि एक बंदे नू हज कराने, जिहदा नाम निकलाया कूड़ा अंदाजी हुई मेरा गरीब का नाम निकलाया। इन्हां दुआवां नू मामूली ना समझिया करो, इन्हां दुआवां च अल्लाह ने बड़ा करंट रखिया है। इंशाअल्लाह अगर मैं गुनहगार हाँ, मेरी दुआ कबूल हुई, तुसी नेकोकार हो, तुहाडी आमीन ही कबूल हो जाएगी। अल्लाह तुहानू सारे नू मक्के मदीने बुलाए। तू बहुत काला है, जिन्ना जाना है वो हौली हौली बोलते ने, तो जिहदी वारी लेट आनी वो पहले ही आमीन। हजरात सुनिए, दुआ करया करो और दिल च आस रखया करो, इंशाअल्लाह अल्लाह पैसे देगा, इंशाअल्लाह अल्लाह फुर्सत देगा, इंशाअल्लाह मैं मक्के जाऊंगा, मैं हुजूर के मदीने जाऊंगा। कर लो नीयत। उम्मत मोहम्मदिया के लिए एक पैकेज है, उम्मत मोहम्मदिया के लिए एक पैकेज है। आखिरी नबी का उम्मती नेकी का इरादा कर ले, उसकी नेकी लिख दी जाती है। मौलाना जुबैर साहब बैठे ने, तारक साकब साहब बैठे ने, हाफिज जी बैठे, पूछ लो। उम्मत मोहम्मदिया का फर्द नेकी का इरादा कर ले, नीयत कर ले, उसकी नेकी। मैं तो नीयत कर लिए अगले महीने उम्रे ते जाना है, तुहाडा मैनू नहीं पता। कर लो नीयत, इंशाअल्लाह जो नीयत की मेरे मालिक ने कदे मायूस नहीं किया, अल्लाह पूरी कर देंदा। दुआ भी करया कर, दुआ भी करया कर, मेरे सोने रब्बा वी तेरे काबे जान जी करदा, मेरे सोने रब्बा वी तेरे काबे जान जी करदा। पी पी के जमजम पानी सीने ठंडा पान जी करदा, मेरे सोने रब्बा वे तेरे काबे जान जी करदा। मुदतां होइयां सिखदियां सिखदियां 8-9 महीने भी उनते मुदतां ही लगदे ने। मुदतां होइयां सिखदियां सिखदियां मौसम बदल गया है। कितने बख्तां वाले ने ओ जेड़े रब ने ओथे बुलाए। काले गुलाब नूं सीना ला के कुछ अर्ज़ां सुनाउण जी करदा, मेरे सोने रब्बा वे तेरे काबे जान जी करदा। मालिक दे कोल दुआ भी करया कर, इरादा भी कर ले, नीयत भी कर ले, इंशाअल्लाह जान कर लीजिए नीयत। बोलो ओ कर लीजिए नीयत कि सौरे ते जान दी नीयत की बैठे हो भी ईद गुजर गई हुण सौरे ते चलिए। नीयत करो हमने मक्के जाना है इंशाअल्लाह। जिस नेकी दा इरादा करोगे नेकी लिख दी जाएगी। जो नेकी कर लोगे उन्होंने 10 नाल ज़रब दे दी जाएगी। एक नेकी को 10 गुना बढ़ा दिया जाएगा। गुनाह में ऐसी सूरत हाल नहीं है जब मुसलमान गुनाह की नीयत करता है। मौला मेहरबान कहता है फरिश्तों कल में रोक लो, मेरे बंदे का गुनाह न लिखना। या अल्लाह उसने नीयत कर ली, फरमाया ना लिखो। उस वक्त लिखना जब ये कर लेगा, जब कर लेगा तो 10 गुना नहीं 1 गुना लिखो। ये पैकेज सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया के लिए है, ये शान सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया का है। उठा लो फायदा। हजरात गिरामी जड़ी बात मैं अर्ज करना चाह रहे हैं, नबी पाक ने मस्जिद बनाई केड़ी भुल गए हो? मदीने पाक अंदर आके पहले अपना घर नहीं सी बनाया,
اپنی بیٹھک نہیں بنائی, ڈیرا نہیں بنایا, سب تو پہلے کی بنایا؟ بولو, مسجد بنائی. اللہ اس مسجد دیا نمازاں نصیب فرمائے, اللہ نبی پاک دے روزہ پاک دی زیارت نصیب فرمائے, اللہ روزہ من ریاض الجنہ دے نفل نصیب فرمائے. اتھے نا جتھے محراب ہے اتھے کھجور دا تنا سی, اس طرح پتے کوئی نہیں, شاخ کوئی نہیں, ہری چیز کوئی نہیں, صرف کھجور دا تنا. صحابہ کٹن لگے, آپ نے فرمایا نہ نہ انہوں کٹنا نہیں, انہوں برقرار رہن دیتا جائے. کیوں؟ میں خطبہ دین واسطے ٹیک لا لیا کرانگا. اللہ واللہ آپ ٹیک لا کے خطبہ دین دے رہے. کچھ عرصے تو بعد ایک نبی پاک دے عقیدت مند نے, مرد سی عورت, انہیں پیسے خرچ کیتے, ممبر بنا کے لے آندا, ممبر لے آ کے مسجد دے اندر رکھیا. اللہ واللہ ممبر بنا کے مسجد رکھے آئے. عرض کیتی اللہ دے حبیب جی اس ممبر تے خطبہ دیا کرو, تسی ممبر تے قرآن سناؤ گے, اللہ منو اجر تے ثواب عطا فرمائے گا. اللہ واللہ 5 اقوال وجہ پہلے دن نبی پاک آئے, ممبر تے آپ نے قدم مبارک رکھے آئے, ممبر تے جلوہ فروز ہوئے. اللہ واللہ ایتھے ممبر نبی پاک ممبر تے کھڑے نے, اے کھجور دا تنا ایک سائڈ تے رہ گیا ہے. اے دے وچوں رونے دی آواز آئی, سسکیاں دی آواز آئی, ہٹکوڑیاں دی آواز آئی, جویں کوئی بچی بچہ ماں دیاں جدائیاں چروندا ہے, جویں کوئی بیٹی بیٹا باپ دیاں جدائیاں چروندا ہے. اے دے وچوں رونے دی آواز آئی. آپ ممبر تو نیچے اترائے, آپ نے فرمایا صحابہ دیکھ رہے ہو نا, یہ لکڑی دا کھجور دا تنا ہے, پر میں محمد دی جدائی برداشت نہیں کر سکیا. میں محمد دی جدائی برداشت نہیں کر سکیا. آپ نے ممبر, آپ نے کھجور دے تنے نو سینے میں لا لیا. اللہ اللہ روندے کھجور دے تنے نو, سارے بولو. آج مسلمان اپنا کردار ویکھ, کتنے نوجوان بد نصیب, باپ رو رہا ہے بیٹے دیاں زیادتیاں دی وجہ تو رو رہے, باپ رو رہے بیٹے دیاں زیادتیاں دی وجہ تو. ایک ظالم اٹھ کے سینے نہیں لاندا, اپنے باپ نو چپ نہیں کراندا. اس نوجوان دیاں زیادتیاں دی وجہ تو ماں رو رہی ہے, یہ ظالم اٹھ کے ماں نو سینے نہیں لاندا, بلکہ کہندا اے مکر پئی کر دیے. اللہ واللہ بہن نو حق نہیں دیتا, بہن بیچاری بھرا دے کر آ کے رو رہی ہے, کہندا اے مگر مچ دی آنسو بسا رہی ہے, اے مکر تے ڈرامے باز ڈرامے بھی کر دی. بہن نو سینے لا کے چپ کران واسطے تیار نہیں. میں صدقے جاواں قربان جاواں جس نبی دی سیرت دے بارے میں عرضہ کر رہا ہوں, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. میرا سراج منیر نبی ایسا رحمت للعالمین. اے لکڑی دا کھجور دا تنا رویا, میرے نبی نے کھجور دے تنے نو سینے لا لیا. اے پرا نو روندے نو چپ نہیں کراندا, کہندا ڈرامے کردا اے, مکر کردا اے. اے بہن دے آنسو نہیں پونجدا, اے ماں نو سینے نہیں لاندا, باپ نو چپ نہیں کراندا. میرے نبی نے تے لکڑی دے تنے نو چپ کرایا, اینو سکون مل گیا جویں بیٹی بیٹے نو ماں باپ دی گود اندر سکون مل جائے. آخری حدیث سن لو, بات ختم کریے. میرے پاک نبی جناب محمد, ایک بار پھر کہہ دیو, نیکیاں بڑھن گیاں, ایک بار پھر کہہ دیو, اجر ملے گا, ثواب ملے گا, ایک بار پھر کہہ دیو. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والا دن ہوئے گا, میں لمبا سجدہ کرانگا. کی کرانگا؟ اچھا بھئی, انا آتینا کل کوثر سورت آندی سارے نے سناؤ حضرہ. انا آتینا فصلی لربکا, فصلی لربکا, فصلی. فصلی کا معنی کیا ہے؟ نماز پڑھ اپنے رب کے لیے. پھر کیا فرمایا؟ ہاں, پہلے قربانی ہے کہ نماز ہے؟ ساڈا چودھری نماز پڑھ نماز دے نیڑے نہیں جاندا تے بکرا 70,000 دا لیندا ہے. اور بکرا لیا کے انہوں چانجنا پوا کے, انہوں مہندی لا کے, انہوں چانجنا پوا کے, انہوں مالا پوا کے, منڈیاں دے گل پھڑا جا پورے 5 چک میں پھرا کے لے, پتہ چلے بکرا لے آندا ہے. نماز. اور نماز نہ پڑھنے والے بھائی, تیری قربانی بھی کیسی قربانی ہے. گوشت ہی کھانا تھا تو آگے پیچھے کھا لیتا, ہوٹل سے جا کر انجوائے کر لیتا. اگر گوشت ہی کھانا تھا, پہلے نماز ہے پھر قربانی ہے.
پہلے نماز ہے. اچھا بھائی قربانی کر لی تو ماشاءاللہ, بکرا چھترا بچھڑا کر لیا نا. انہاں جانوراں نے ایک پیغام بھی دیتا ہے, وہ آپ سنیا ہی نہیں. کیوں؟ سانو کال پئی سی قیمہ بنانا ہے, چمپاں بنانیاں نے, گول بوٹیاں کڈنیاں نے, روسٹ کرنا ہے, کڑائی بنانی ہے. سانو کال پئی سی, اساں بکرے دا پیغام ہی نہیں سنیا. بکرا پیغام دے گیا, چھترا پیغام دے گیا, دھبا پیغام دے گیا, گائے پیغام دے گئی کہ اے بندے مسلمان, میں رب کے لیے گردن کٹا رہا ہوں, تو خدا را 5 وقت اللہ کی بارگاہ میں گردن جھکائی دیا کر. یہ جانور پیغام دے گیا. اسے کہتے ہیں سائلنٹ میسج, خاموش پیغام دے گیا. زبان کال سے نہیں بولا, زبان حال سے بولا کہ میں رب کے لیے گردن کٹوا رہا ہوں, تو کم از کم جھکائی دیا کر. تو کم از کم بعد آ رہے آپ 5 نمازاں پڑھیا کرو گے, اولاد نو نماز سے لاؤ گے, بیٹیاں سارا پابند کرو گے نماز دا. کہو انشاءاللہ, پھر کہو انشاءاللہ. لو جی آخری بات ہے, 5 منٹاں بھی ختم ہو سکتی ہے تے 60 منٹ بھی لگ سکتے ہیں. ہوئے گی منٹاں چ انشاءاللہ. بابا کرملا ہی نہ تھک جائے کتے. بابا تھک تو نہیں گیا؟ اچھا حضرات گرامی توجہ فرماؤ, ایتھے بابا ہے جنت دے دروازے کے ویکھنا جا کے چھالا مارے گا, کیونکہ نبی پاک نے فرمایا اللہ چب شب کڈ کے نا اوور ہال کر کے فل جوان کر کے جنت داخل کرے گا. فل جوان کر کے جنت داخل. حضرات میرے پاک نبی نے فرمایا 7 دن 8 راتاں دا سجدہ کراں گا. 7 دن کتھے بلا؟ میدانے. سبحان اللہ, میں قربان جاواں, میرا نبی ایتھے بھی سجدے کردا رہا, آقا اوتھے بھی سجدے کرن گے. اتنا پیار ہے نبی نو سجدے نال. آپ نے فرمایا میں سجدے پہ جاواں گا, میرا اللہ مینوں اٹھائے گا. ارفع راسک یا محمد سل توتا اشفا تو شفا. اے میرے سونے کملی والے آ, سار مبارک چک لے, تو منگی جا میں عطا کیتی جاواں, تو سفارش کیتی جا میں معاف کیتی جاواں. تو منگی جا میں دیتی جاواں, تو سفارش کیتی جا میں معاف کیتی جاواں. اللہ اللہ اللہ. پھر منظر کیسا ہوئے گا, سما کیسا ہوئے گا؟ آخری گل بڑے پیار والی, رب نے کرم دی چھاں کرنی ہے, جس دم یار نے ہاں کرنی ہے. رب نے کرم دی چھاں کرنی ہے, جس دم یار نے ہاں کرنی ہے. میرے نبی نو اللہ اٹھائے گا, سجدے چوں سر چک لے سونا, سجدے چوں سر چک لے پیارا, سجدے چوں سر چک لے سونا. میں کوئی تینوں نہ کرنی ہے, میں کوئی تینوں نہ کرنی ہے, رب نے کرم دی چھاں کرنی ہے. اللہ اللہ اللہ. میری سرکار کی فرمان گے, بدر منیر کی فرمان گے, سراج منیر کی فرمان گے, پہلے بخشو امت میری, مولا پہلے بخشو امت میری, اگلی گل میں تاں کرنی ہے, اگلی گل میں تاں کرنی ہے, رب نے کرم دی چھاں کرنی ہے. میرا اللہ کی فرمائے گا, جس نے کیتی سی اطاعت تیری, جس نے کیتی اطاعت تیری, جنتی اس دے نہ کرنی ہے, جنتی اس دے نہ کرنی ہے. رب نے کرم دی. اللہ میری آپ سب کی حاضری قبول فرمائے, حافظ منیر دی اللہ محنت قبول فرمائے. مینوں کھانے تے اشارہ کر رہے سن کہ مسجد دا کچھ کم باقی ہے, وہ دے واسطے ساتھیاں نوں ترغیب دلانا کہ کوئی اللہ دے گھر دی خدمت بھی کر جاؤ. تے میرا
ارادہ ہے کہ چلو تھوڑا تھوڑا حصہ ملا لو جنہ ویسے تسی قربانی بڑی وڈی کیتی ہے چلو انج سمجھو بکرے دے پیچھے نال سنگلی بھی صحیح اللہ دے راہ تھوڑا تھوڑا حصہ ہور ملا لو اللہ تمہیں برکت عطا فرمائے اللہ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے تہاڈا خطیب ہے میرا شاگرد ہے تے لاج رکھ لو تھوڑی جی جنی اللہ ہمت توفیق بخشے ضرور حصہ ملاؤ سارے حصہ ملاؤ تے اللہ پاک تمہیں اجر عظیم دے اللہ تمہیں جزائے خیر دے جتنی مالک توفیق بخشے میں تو ویسے خوش ہو گیا کہ ماشاءاللہ بڑے تھوڑے عرصے سے مسجد بنائی اے سی شیسی بھی لگ گئے الحمدللہ مینوں بھی اللہ نے توفیق دیتی ہے میں ایدے نالوں 3 گنے بڑی مسجد بنائی 3 گنے بڑی کی نام مسجد ہے دسو بھلا مرکز زمزم آج بھی حبیب آباد تو کچھ لوگ جمعہ پڑھن گئے سن اللہ قبول فرمائے ہمت کرو تھوڑی تھوڑی اللہ تعالیٰ تم جزائے خیر عطا فرمائے اللہ تم برکت عطا فرمائے جلدی کر لو جلدی جے تساں پیسے نہ دیتے تے اے آخر منیر نے پتو کہ میرے کو پہنچ جانا بھی میرے چندہ کرا کے دیو ہمت کر لو شاباش شاباش چلو تیرا 100 ہی کافی سن روٹی کھوائی ہے اللہ تینوں برکت دے اللہ تینوں جزا دے جلدی